سنو میں تم کو بتاتا ہوں واقعہ جو ہوا، روزے عاشور تھا پھیلا ہوا تھا راج میرا، وہ میرے جشن کا دن تھا سجا تھا تاج میرا، دو غلاموں نے میرے آقا کہا اے مالک، جس کے بابا کے سبب تاج ملا اے مالک، قتل ہوتا ہے جو مالک ہے تیرا اے مالک، ہو گیا حشر بابا تاج پیروں میں گرا، اپنے لشکر کو لیے میں چلا